زبان سے ہٹ جائیں گر امام زمان درمیان سے، ٹکرائے یہ زمین ابھی آسمان سے، ٹکرائے یہ زمین ابھی آسمان سے، ہٹ جائیں گر امام زمان درمیان سے، بس اتنا یاد رکھنا کہ حیدر کے بغض میں، بس اتنا یاد رکھنا کہ حیدر کے بغض میں پورے جہنمی ہو ادھوری اذان سے، بس اتنا یاد رکھنا کہ حیدر کے بغض میں پورے جہنمی ہو ادھوری اذان سے، بس اتنا یاد رکھنا، بس اتنا یاد رکھنا کہ حیدر کے بغض میں پورے جہنمی ہو ادھوری اذان سے، پورے جہنمی ہو ادھوری اذان سے۔ فرمائے کہ اگر علی کی ولایت نہیں تو کچھ بھی نہیں، اگر علی کی ولایت نہیں تو کچھ بھی نہیں، اگر علی کی ولایت نہیں تو کچھ بھی نہیں، یہی تو آیا ہے بلغ کا صاف مطلب ہے۔ اگر علی کی ولایت نہیں تو کچھ بھی نہیں، یہی تو آیا ہے بلغ کا صاف مطلب ہے۔ اور جلی حروف میں یہ مسجدوں پر لکھوا دو، نماز روزہ ہے واجب، غدیر اوجب ہے۔ جلی حروف میں یہ مسجدوں پر لکھوا دو، جلی حروف ایک سلوات بھیجے مر محمد و آل محمد۔ آئیے قبلہ تشریف لائیں، حیدر آباد قاضی صاحب، اور ایک سلوات بھیجے مر محمد۔ اگر علی کی ولایت نہیں تو کچھ بھی نہیں، یہی تو آیا ہے بلغ کا صاف مطلب ہے۔ اور جلی حروف میں یہ مسجدوں پر لکھوا دو، نماز روزہ ہے واجب، غدیر اوجب ہے۔ نماز روزہ ہے واجب، غدیر اوجب ہے۔ علماء نے روشن کیا ہے ہم پا ولایت کا مرتبہ، اور راہ مستقیم دکھائی ہے آپ نے، روشن کیا ہے ہم پا ولایت کا مرتبہ اور راہ مستقیم دکھائی ہے آپ نے۔ میں سب سے بڑے نبی ہوں محمد، نہ آپ کیوں، سب سے بڑی خبر جو سنائی ہے آپ نے، سب سے بڑے نبی ہوں محمد، نہ آپ کیوں، سب سے بڑے نبی ہوں محمد، نہ آپ کیوں، سب سے بڑی خبر جو سنائی ہے آپ نے، اور سب سے بڑی خبر کی خبر دینے کے لیے، سب سے بڑی خبر کی خبر دینے کے لیے ست شکر اپنے پاس ہے ممبر غدیر کا، سب سے بڑی خبر کی خبر دینے کے لیے ست شکر اپنے پاس ہے ممبر غدیر کا۔ میں حیرت ہے تم کو دیکھ کے اچھا نہیں لگا، ہم کو تو سن کے بھاتا ہے منظر غدیر کا۔ میں حیرت ہے تم کو دیکھ کے اچھا نہیں لگا، سب سے بڑی خبر کی خبر دینے کے لیے ست شکر اپنے پاس ہے ممبر غدیر کا۔ حیرت ہے تم کو دیکھ کے اچھا نہیں لگا، ہم کو تو سن کے بھاتا ہے منظر غدیر کا، ہم کو تو سن کے بھاتا ہے منظر غدیر کا۔ قبلہ یہ تین شعروں کا قطع اس قبلہ مباحثے سے متعلق ہے، اس کو میں کہ مظفر بھائی کہ دانائی کا ثبوت نصارہ نے دے دیا، دانائی کا ثبوت نصارہ نے دے دیا، واپس چلے گئے تھے ہلاکت سے بچ گئے۔ دانائی کا ثبوت نصارہ نے دے دیا، واپس چلے گئے تھے ہلاکت سے بچ گئے، آئے تھے پنجتن سے برائے مباہلہ، لیکن مباہلے کی وہ زحمت سے بچ گئے۔ آئے تھے پنجتن سے برائے مباہلہ، دانائی کا ثبوت نصارہ نے دے دیا، واپس چلے گئے تھے ہلاکت سے بچ گئے، آئے تھے پنجتن سے برائے مباہلہ، لیکن مباہلے کی وہ زحمت سے بچ گئے۔ یعنی حسن حسین کے چہروں کو دیکھ کر پڑھنے لگے قصیدہ تو لعنت سے بچ گئے، یعنی حسن حسین کے چہروں کو دیکھ کر دانائی کا ثبوت نصارہ نے دے دیا، واپس حسن حسین کے چہروں کو دیکھ کر، یعنی حسن حسین کے چہروں کو دیکھ کر پڑھنے لگے قصیدہ تو لعنت سے بچ گئے۔ آپ لوگوں کی موجودگی میں قطع پڑھنے کا جی چاہ رہا ہے، ہم تو مطلب یہی کہا جاتا ہے کہ صاحب آپ مناظرے کے شعر پڑھتے، فضائل پڑھی، فضائل کیا مولا کے کم، ہم کہتے بھیا پہلے فضائل بتاؤ تو کیا ہے،
کیونکہ رسول اللہ نے تو کہا کہ علی کے فضائل پر پردے پڑے. اب یہ لوگ جن کو فضائل سمجھتے ہیں وہ کیا ہے وہ ملاحظہ فرمائیں، کیونکہ فضائل تو وہی ہیں جس پر پردے پڑے ہیں، وہ پہنچے ہی نہیں. اب ملاحظہ فرمائیں سمر صاحب، ملاحظہ فرمائیں کہ مردے جلانا اور کبھی سورج ابھارنا، اس کو فضائل سمجھتے ہیں کہ مردے جلانا اور کبھی سورج ابھارنا، ایک ایک صفت تو تجھ میں ہے پروردگار کی. مردے جلانا اور کبھی سورج ابھارنا، مردے جلانا اور کبھی سورج ابھارنا، ایک ایک صفت تو تجھ میں ہے پروردگار کی. دنیا سمجھ رہی ہے فضائل تیرے جنہیں، وہ صرف جھلکیاں ہیں تیرے اختیار کی. دنیا سمجھ رہی ہے فضائل تیرے جنہیں، مردے جلانا اور کبھی سورج ابھارنا، مردے جلانا اور کبھی سورج ابھارنا، ایک ایک صفت تو تجھ میں ہے پروردگار کی. دنیا سمجھ رہی ہے فضائل تیرے جنہیں، وہ صرف جھلکیاں ہیں تیرے اختیار کی. دنیا سمجھ رہی ہے فضائل تیرے جنہیں، دنیا سمجھ رہی ہے فضائل تیرے جنہیں، وہ صرف جھلکیاں ہیں تیرے اختیار کی، وہ صرف جھلکیاں ہیں تیرے اختیار کی. مت دروازہ حیدر کی ملی جب سے فقیری، محسوس یہ ہوتا ہے کہ میں سب سے بڑا ہوں. دروازہ حیدر کی ملی جب سے فقیری، محسوس یہ ہوتا ہے کہ میں سب سے بڑا ہوں، محسوس یہ ہوتا ہے کہ میں سب سے بڑا ہوں. اور وہ جس میں نسیری کبھی ڈوبا کبھی ابھرا، میں ایسے سمندر کے کنارے پر کھڑا ہوں. وہ جس میں نسیری کبھی ڈوبا کبھی ابھرا، وہ جس میں نسیری کبھی ڈوبا کبھی ابھرا، میں ایسے سمندر کے کنارے پر کھڑا ہوں. بس یہ آخری قطع مدار والے، کیونکہ زائرین اس وقت جمع ہے وہاں چیلوں میں، اور اس وقت ماشاءاللہ سے جس کو دیکھو جس محلے میں دیکھو وہ جا رہے ہیں جا چکے، پھر جا رہے ہیں پھر جا رہے ہیں. ہاں مطلب وہ اصل میں ہمارے بچپن میں جب کہتے دور کی کربلا، راستے بند تھے تو یہ دعائیں ہوتی تھیں، ضعیف دعائیں، ضعیف عورتیں اور ضعیف مرد دعائیں کرتے تھے، مولا آپ راستے کو جی چاہتا اڑ کے پہنچ جائیں. وہ دعائیں رنگ لائیں اور اب اڑ کے پہنچ رہے ہیں، ہے نہیں؟ اب سب اڑ ہی کے جا رہے ہیں، ہاں وہی دعائیں رنگ لائیں ہیں. بہرحال تو آپ قبلہ موجود ہیں کہ یہ فقہی مسئلہ ہے کہ سفر میں نماز قصر ہے مظفر میں، لیکن امام حسین اسلام کے حرم میں پڑھی جاتی ہے مکمل. وہ کیوں پڑھی جاتی ہے وہ ملاحظہ فرما لیں. مطلب ہر سفر میں کسی معصوم کے حرم میں مکمل نہیں پڑھی جاتی، صرف امام حسین کے حرم میں. اب ملاحظہ فرمائیں کہ یہ بھی ہے سچ، مسافر راہ نجات ہیں. بھائی آخری قطعہ کہ یہ بھی ہے سچ، مسافر راہ نجات ہیں. یہ بھی غلط نہیں ہے کہ گھر میں نہیں ہیں ہم. یہ بھی ہے سچ، مسافر راہ نجات ہیں. یہ بھی ہے سچ، مسافر راہ نجات ہیں. یہ بھی غلط نہیں ہے کہ گھر میں نہیں ہیں ہم. شیخ حرم میں قصر پڑھیں کس لیے نماز، منزل پا گئے ہیں سفر میں نہیں ہیں ہم. شیخ حرم میں قصر پڑھیں کس لیے، یہ بھی ہے سچ، مسافر راہ نجات ہیں. یہ بھی غلط نہیں ہے کہ گھر میں نہیں ہیں ہم. شیخ حرم میں قصر پڑھیں کس لیے نماز، منزل پا گئے ہیں سفر میں، منزل پا گئے ہیں سفر میں نہیں. میں انتہائی ادب و احترام کے ساتھ درخواست گزار ہوں خطیب مجلس، خطیب اہل بیت، عالی جناب.